السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں خوفناک خواب کے شر سے حفاظت کی دعا سیکھیں گے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلك هو الفوز العظيم. اور اعوذ برب موسى وعيسى وابراهيم الذي وفى ومحمد المصطفى من شر هذه الرؤيا وما فيها. سوتے وقت 21 مرتبہ پڑھیں، اور اگر ٹونا خواب دیکھیں تو 21 بار پڑھ کر سینے پر دم کر دیں. اس ویڈیو میں اتنے ہی. اللہ حافظ.